السلام علیکم گران کتن کو زیم ستاسو کور بامتی لجان اتاسو گوره سماج نیوز گران کتن کو در نوی سحر سرا بیا استاسو وانده موجود دیو راغل ویو راما تا دشپی دل ترو رسی منگ دل تا چکمی خیمه که پاتی شو این علاوه دل تا منگ باربیکی و کرو مزه و کرا دا علاقه دی زبردست سار چی منگ پاسی دو نو دا علاقه مو کتا دی زبردست علاقه دا او این علاوه دی زی چکم نم دی نو آغا راما غسمخ که منگ وزنو نو آغی تا راما جیل وی و دی زی تا راما وی دا استور علاقه کی دن نرازی نو جو کم کتون کی دل تا گلگت ترازی خونزا ترازی نو آغی دی استور و راما حیر نکی وست دی زی چکم منجر دی ایسا و منگ تاسو ملاو نو رازی منگ سروسی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک سر، یہاں کے جو موسم ہے اس کے حوالے سے ہمارے ویورس کو تھوڑا بتائیں کہ کیسا ہوتا ہے سر یہاں کا موسم؟ ویریبل ہے، چینج ہوتا رہتا ہے، کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے، کبھی اچانک سے برفباری بھی ہو جاتی ہے۔ ابھی دو مئی میں تقریباً کوئی 4 inches برف یہاں پڑی تھی، جبکہ اس کا موسم نہیں تھا برف باری کا، تو یہاں پر بارشیں ہوتی رہتی ہیں۔ برف کب پڑتی ہے؟ یہ اکتوبر کے بعد بس برف اسٹارٹ ہو جاتی ہے سر، اور جا کے پھر مئی تک یہ برف رہتی ہے یہاں پر۔ ابھی بھی موسم بہت اچھا ہے؟ ابھی ہاں ابھی بھی اچھا ہے سر، رات کو اگست کا مہینہ، رات کو آپ کو پتا ہے بارش کافی ہوئی، ابھی دن میں دیکھیں دوبارہ سے موسم صاف ہو گیا ہے سر۔ اچھا، یہ آپ کے کیمپنگ ایریا ہے ہمارا، تو اس میں آپ کو مناسب ریٹ ملیں گے۔ اچھا، آپ کو سکون ماحول ہوگا، لیڈیز کے لیے احترام، عزت و احترام کا یہاں پر۔ ویسے اس عید کے بعد کتنے لوگ یہاں پہ آئے ہیں سر؟ اللہ کا کرم ہے کہ یہاں پر ٹوریزم کافی رجحان ہو گیا ہے یہاں لوگوں کا، پہلے تو پہلے اتنا نہیں تھا، ابھی بھی کم ہے۔ یہ روڈ ہمارا روڈ کی وجہ سے، روڈ کی وجہ سے، جی جی سر، آپ کو آنا ہوا تو روڈ کی وجہ سے ڈرنا نہیں ہے، کیونکہ روڈ تو خراب ہے، لیکن ادھر آ کے آپ کو ساری تھکاوٹ جو ہے وہ دور ہو جائے گی، ایسا ہی ہے؟ جی جی سر، روڈ ابھی ماشاء اللہ سے بن بھی رہے ہیں سر، تو تھوڑے سے آپ کو مشکلات ضرور ہوں گی، پھر اس کے بعد آپ یہاں پر بڑے سکون ماحول میں بیٹھیں گے سر۔ صحیح، اس کے علاوہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ کیسے رویہ، جو مہمان آتے اس کے ساتھ رکھتے ہیں، اس کے علاوہ جو مہمان آتے وہ آپ کے ساتھ کیسا رویہ؟ سر ہمارا جو رویہ ہے تو وہ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، ٹھیک ہے، آپ نے جج کرنا ہے۔ جو باہر سے کم، ہم کل آئے تھے ادھر بابو سلطان میں، لوگوں نے ہمیں کہا کہ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، ہمارے ساتھ اچھے رویے سے بات کرتے، لیکن اس کے علاوہ مری کے جو لوگ ہیں وہ بدتمیزی ہمارے ساتھ کرتے، تو وہ آلریڈی ہمیں پتہ ہے۔ یہاں پر جو لوگ ہیں نا ماشاء اللہ سے پڑھے لکھے بھی کافی ہیں، اچھا لوگ جو آنے والے مہمان نواز کافی ہیں یہاں پر لوگ، ٹھیک ہے، اگر وہ کچھ نہ دے سکے تو زبان سے بولتے ہیں سر آپ کے لیے کچھ کریں، یہ وہ آپ سے پوچھیں گے ضرور، ٹھیک ہے، اور باقی آپ کو ان شاء اللہ یہاں پر پورا امن ماحول ہے یہاں پر۔ راما جیل ہوتا سو گا تو اگر علاوہ آخر کی زمین چکم کا تن کی اہل سب میسج وار کریں۔
دا میسج ورکول غواړم چې څوک راځي چې چا ځان سره څه خوراک سامان راوړي، د شپلې راوړي، شاپنګ بیگ چې کوم د پلاسټک ولدار ځان سره واپس وړي، چې د ښایستواله برقراروي، ختمېږي نه. صحیح ده. تاسو د دې خبره واورېده چې تاسو کوم خلک دلته راځي، دا موږ د اول نه لګیا یو چې کومې شاپرې دي وغیرہ، ګند وغیرہ، دا واپس ځان سره وړي، ځکه چې د دې کومه خولا ده هغه تاسو ما ګنده کوي، د دې ماحول چې کوم دی، کوم خوشګوار ماحول دی، ماحول دا آلودگی دا ما خرابوي. نو راځي مخکې جیل کې نور ملاقات. تاسو کتل چې موږ د راما جیل ته ځان راورسو، ډېره ګرانه لاره وه، پیاده پکې ډېر ټایم تېر کړو. هغې نه علاوه چې کم دی دلته چې کوم خلک راغلي دي، هغې نه هم ته پوښتنه کوو چې څنګه دی دلته راغله، څه محسوس کړي؟ یې ګرانو کتونکو، دې وخت کې ما سره یو مشر ناست نه وه پنجابۍ کې، ته اوس کوو زه چې پنجابۍ دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی چاچا، آپ کا نام کیا ہے؟ حاجی خالد. جی کہاں سے آئے ہو؟ میں لاہور سے. لاہور سے. یہاں راما جھیل میں آ کے کیسے لگ رہا ہے؟ راما جھیل میں آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے جی. جی پیدل سفر کر کے کیسا لگا؟ پیدل سفر کر کے آیا تو ابھی تک سانس اکھڑ رہا ہے، ٹھیک نہیں ہو رہا ابھی. جو لوگ سب لوگ آگے چلے گئے ہماری مچھلی پاڑی آگے جانے کی، جو لوگ پیدل جانے کی وجہ سے نہیں آتے اس کو کیا میسج دوں؟ دیکھو جی، اتنی دور آ کے پھر اگر پیدل نہیں چلیں گے تو پھر بیوقوف ہوں گے نا لوگ. اتنی دور آ کے اتنی خوبصورت جگہ پہ وہ نہیں آ سکے اگر پیدل کی وجہ سے، تو بد قسمتی ہے بیٹا، اور کچھ نہیں. اس ویڈیو میں ہم ایک مہم چلا رہے ہیں، اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جو لوگ یہاں پہ آتے اور یہ گندگی وغیرہ یہاں پہ چھوڑ جاتے، یہ شاپر وغیرہ، یہ بہت بری حرکت ہے. اگر یہ یہاں سے چیزیں اٹھائیں اپنی اپنی، ساتھ میں یہ شاپر رکھے، اس میں گندگی واپس لے کے جائیں، اس کو خوبصورت بنانے میں اور کردار ادا کریں، تو یہ اچھی بات ہے. لاسٹ میں کیا میسج دو گے اپنی طرف سے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کو بھی چاہیے تو کوئی نہ کوئی سہولتیں دیں، لوگ ادھر جوگ در جوگ آئے، کم از کم سیپل ملوک میں دیے. ہاں دیکھنا، ادھر کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے نا. صحیح. ادھر لوگ ادھر دور سے آتے ہیں، کوئی کنٹین ہوئے، کوئی کم از کم کوئی ہٹ بن جائے، کچھ نہ کچھ سسٹم بن جائے تو لوگ آ کے خوش ہوئے، کم از کم رات بھی اگر گزارنا چاہیں تو گزار لیں. جی ناظرین، تاسو دې کا چاچا خبر وره دی، عین علاوه زمون چې کمر گئی دا روان شو راما جین نو وضو واپس دین مخ کې وضو اس کر دوتا، عین پس به بیا چې کم دی دی وسای جیل بم تاسو ته خو عین مخ کې چنا بڑو ته جو اب زمون اینڈنگ نو تر اخره پورې مون سره اوسه او لګ دستاس ودا دا غوي چې لګ دا ویډیو شیر کړي چې تاسو سره نور مګری هم نه دین خوندونه والی. ساتھ ادھر ایک بندہ موجود ہے جو ہم جس جیل میں ہم گئے تھے ادھر جا رہے، کہاں سے آیا ہے اور کتنے دن کے لیے آئے، ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی جان، آپ کا نام کیا ہے، کہاں سے آئے ہو؟ میرا نام اجاز ہے، تو ہم گوجر آباد سے ہیں. صحیح ہے. تو ہم گھومنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. کتنے دن سے آپ سفر کر رہے ہو؟ ہم 13 اگست کو نکلے تھے. 13 اگست کو تو ہم ادھر نران کا گاؤں سے ہوتے ہوئے، بابو صاحب آپ سے ہوتے ہوئے دلگیر تو ٹھہرے ہیں، تو ادھر سے ادھر آئے ہیں ہمارے ایک دن. صحیح ہے. تو یہ کریں گے، رات ادھر ٹھہریں گے. صحیح ہے. پھر ہم جائیں گے. صحیح ہے. اس سے پہلے کون سی جگہ پہ گئے؟ اس سے پہلے نران کان گئے. نران کان. اچھا، جو لوگ اس طرح پیچھے دیکھو، اس طرح بڑی بڑی گاڑیوں میں آتے ہیں، ان کو کیا میسج ہوگا بائک پہ کیسا لگتا ہے؟ جی میں میسج یہ دوں گا، بائک پہ آئیں، بائک پہ بہت مزہ آتا ہے. یہاں کا ٹریک جو پیدل ٹریک ہوتا ہے وہاں پہ بھی گاڑی یہ بائک چل جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ جو بڑی گاڑی ہوتی ہے یہ نا رک جاتی ہے، راستے میں بھی رک جاتی ہے، ٹھیک ہے، بہت رش ہوتا ہے، تو بائک پہ بہت مزہ آتا ہے. لاسٹ میں کیا میسج دو گے ہماری جو عوام ہے؟ عوام کے لیے یہی ہے کہ پورے پاکستان میں اتنی اتنی اللہ پاک نے خوبصورت جگہ بنائی ہوئی ہے، آپ آئیں، گلگت آئیں، یہ وادی یعنی کہ جو بھی وادی ہیں بہت پیاری وادی ہیں، آپ گھومیں ادھر آئیں، بہت مزہ ہے. صحیح ہے. خوبصورت وادی ہیں. صحیح ہے. پاکستان زندہ باد. کشمیر بنے گا پاکستان.
ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک باہر ملک سے ایک لڑکی آئی ہوئی ہے جو یہاں پر گھومنے آئی ہوئی ہے، ان سے بات کریں گے انگلش میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ واٹس یور نیم؟ مائی نیم از ایوان اینڈ آئی ایم ویئر آر یو فرام؟ سوئٹزرلینڈ. آئی فیل ویری گڈ کمنگ ہیئر. آئی ہیو بین انجوائنگ مائی ٹائم سو فار. آئی کین اونلی ریکمینڈ اینی ون ٹو کم ہیئر اینڈ سی دس بیوٹیفل کنٹری دیم سیلفز. مائی فرینڈز اینڈ دے آر دیئر ان دی کیمپ. Where are you going? I'm walking up to Rama Lake. Sorry. Yeah. I've been in Pakistan for 2.5 months, but mainly in GB, Gilgit Baltistan, to do some trekking, and I've been really enjoying the hiking and the mountains here. How about you? Thank you. تو ناظرین یہاں پہ اور لوگ بھی راما جھیل سے آ رہے ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ اس کی کیا فیلنگ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد امجد. جی آپ راما جھیل گئے ہوئے، ادھر کیسے لگا؟ اچھا ہے، سارا ٹریک ہے، جو ٹریک کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ٹریک ہے، صحیح ہے، جو ویسے جانا چاہتا ہے اس کے لیے گھوڑا موشن ہو جاتا ہے، صحیح ہے، اور ادھر جھیل ہے، صحیح ہے، کئی کسی کو پسند آتی ہے کسی کو نہیں آتی، لیکن اچھی ہے جھیل، جھیل دیکھنے کے لیے جھیل اچھی ہے، صحیح. ابھی آگے کدھر جانا ہے؟ آگے اس وقت ہم استوری جائیں گے، اس کے بعد ایک پلان بنائیں گے کہ کدھر جانا ہے، پھر آپ کو میسج کیا دو گے ہمارے ناظرین کو؟ میسج یہ دیں گے کہ جو لاہور میں شہروں میں رہتے ہیں نا، وہ شہر تک سیر نہ رکھیں اپنی، ان پہاڑوں میں آئیں، یہ خوبصورتی دیکھیں، اور اللہ کو آپ کو نظر آئے گا کہ اللہ نے کیا کیا بنایا، اور آپ کو جنت کی کوئی کچھ خوشبو آئے گی ادھر سے. صحیح ہے. آپ نے اس بھائی کی بات سنی، آپ یہ دوسرے بھائی سے بات کریں گے. السلام علیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ پاکستان ویری گڈ، آئی لو یو پاکستان. بات یہ ہے کہ پاکستان بہت خوبصورت ہے، اور دنیا کے اندر جو سب سے بڑی چوٹیاں ہیں وہ اس میں سے 6 پاکستان میں ہے، اور میں پورے پاکستان کا میسج دیتا ہوں کہ آئیں، یہ شمالی علاقہ جا رہی ہے، یہاں اپنا ٹور لے کے آئیں زیادہ سے زیادہ. اور میں ان لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ یہاں جو ہے نا ابھی اس وقت کام کی ضرورت ہے، لوگوں کو زیادہ سہولت دیں، گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں زیادہ سہولت دیں، ٹریک بنائیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ آئیں، لوگوں کے اندر بھی خوشحالی آنی چاہیے. صحیح ہے. پاکستان زندہ باد. کشمیر بنے گا پاکستان.